إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور تمام تعریفیں بزرگی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جس اللہ نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا پیدا کرنے کے بعد ہمارے لیے جو اس دنیا میں بہتر ہے اسے کرنے کا حکم دیا جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں نقصان دہ ہے اسے بچنے کی تنبیہ کی اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں رہنمائی کی حلال چیزیں واضح کیا حرام چیزیں واضح کیا اور جو مشتبہات ہیں اس کی طرف اشارہ بھی کیا معزز بزرگان دین نوجوان ساتھیوں چھوٹے بھائیوں آواز کو سننے والی پردہ پوش ماں اور بہنوں یہ اللہ رب العزت کا احسان ہے اللہ رب العزت کا فضل ہے کہ اللہ تعالی اشارہ کیے ہیں ہمیں پیدا کر کے کہ کہاں فتنے آ سکتے ہیں فتنے کیا ہیں اسی طرف اشارہ کیے ہیں اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اور ساتھ ساتھ میں صرف ان فتنوں کو نہیں بتایا گیا بلکہ جو ہے ان فتنوں سے کیسے بچا جائے ان فتنوں سے کیسے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں اس کی طرف بھی اشارہ کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو عظیم فتنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کیے ہیں بتائے ہیں اس میں سے ایک اور فتنے کی طرف ایک اہم فتنہ جس کی طرف آج امت مسلمہ دیگر مذاہب تو دور کی بات آج امت مسلمہ بھی اس فتنے میں ڈوبی ہوئی ہے وہ فتنہ ہے مال کا فتنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِنَّ فِتْنَةُ أُمَّتِي الْمَالِ بے شمار جو تم سے پہلے لوگ تھے وہ فتنوں میں ڈوبے ہوئے تھے ان کے لیے بھی کئی فتنے تھے مگر میری امت کا فتنہ جو ہوگا کئی فتنے ہیں میری امت میں اس میں ایک عظیم فتنہ جو ہوگا وہ مال کا فتنہ ہوگا
اللہ رب العزت اپنے قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، جان لو کہ بے شک تمہارے اولاد، تمہارے بچے، تمہارے اہل خانہ، وَأَمْوَالُكُمْ، اور تمہارا مال فتنہ ہے۔ کس معنی میں فتنہ ہے؟ مال، اگر کوئی مال صحیح معنی میں حلال طریقے سے حاصل کرتا ہے، حلال طریقے سے اس کو خرچ کرتا ہے، صحیح جگہوں پر اس کو خرچ کرتا ہے تو فتنہ نہیں ہے، وہ اجر ہے، باعث اجر ہے۔ آپ کا کمانا، آپ کا محنت کرنا اور صحیح معنی میں اس کو خرچ کرنا یہ اجر ہے، اجر کا باعث ہے۔ مگر یہ مال فتنہ کب ہوگا؟ اس کی کئی صورتیں ہیں کہ ان صورتوں میں یہ مال جو ہم اپنے جیبوں میں، اپنے بینکوں میں، اپنی تجوریوں میں محفوظ رکھے ہوئے ہیں، یہ مال ہمارے لیے فتنہ کب ہو سکتا ہے؟ اس کی کئی صورتیں ہیں کہ مال کب کب فتنہ ہو سکتا ہے ہمارے لیے، یہ مال ہمارے لیے خطرناک کب ہو سکتا ہے، یہ مال ہمارے لیے رب کے راستے سے دور کب کر سکتا ہے، اس کی کئی صورتیں ہیں۔ تو لہذا ان صورتوں کی طرف آج کے خطبہ جمعہ میں اشارہ کرتے ہوئے چلوں گا۔ اس میں سے پہلی چیز، پہلی صورت، کہ یہ مال فتنہ ہو سکتا ہے، یہ مال ہمارے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ جس مال کی محبت میں ہم دنوں رات خون پسینہ ایک کرتے ہیں، اس کو محفوظ کرنے میں ہم ہمہ وقت نگران رہتے ہیں۔ تو دیکھیے ایک صورت کہ مال فتنہ ہو سکتا ہے، اس میں سے ایک صورت یہ ہے کہ ہم اس مال کو کمانے میں، اس مال کو حاصل کرنے میں اپنے آپ کو اتنا مشغول کر دینا، اتنا مصروف کر دینا کہ اللہ کے ذکر سے ہم دور ہو رہے ہیں۔ یہی سورۃ المنافقون میں رب الجلال کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، اے مومنو لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، تمہارا مال تمہیں ہلاک نہ کر دے، تمہاری اولاد تمہیں ہلاک نہ کر دے۔ کیسے؟ عن ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے تمہارا مال تمہیں دور نہ کر دے، اس سے بچو۔ آپ کماؤ، ضرور کماؤ، محنت کرنا ہے، اپنی تجارتوں کو سکسس کرنا ہے، امپروو کرنا ہے، مگر حلال طریقے سے۔ ایسا نہیں کہ آپ اتنا مشغول ہو گئے، اتنا مصروف ہو گئے کہ آپ کو رب کی پکار سنائی نہیں دیتی، کہ آپ کو رب کی پکار سنائی دیتی ہے مگر اس کام سے گزر جاتی ہے، تو سمجھ جائیے یہ مال آپ کے لیے فتنہ ہے، آپ کا یہ کمانا فتنہ ہے، آپ کا یہ حاصل کرنا فتنہ ہے۔ کیونکہ اصل جو مقصد ہے رب کا ذکر، رب کو یاد کرنا، آخرت کو کمانا، یہ ذکر سے یہ مال دور کر رہا ہے، تو لہٰذا یہ مال فتنہ ہو گیا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الى ذکر اللہ، اے مومنو جمعہ کی جب اذان دے دی گئی ہو، آواز دے دی گئی ہو، تو اپنی تجارتوں کو بند کرو، اپنی دکانیں بند کرو، فسعوا الى ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کے لیے دوڑ پڑو، نکل جاؤ۔ ہاں، یہ پورا معاملہ ہونے کے بعد فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ، نماز جب ہو جائے فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، اب جاؤ زمین میں کماؤ، اللہ کا فضل تلاش کرو، محنت کرو۔ اور یاد رکھو ساتھ ساتھ میں، اے تاجروں، اے محنت کرنے والوں، اے مال کمانے والوں، ساتھ ساتھ میں مال کماتے سمے اللہ کا ذکر کبھی نہ بھولے۔ یہ جو مال تم اپنے ہاتھوں میں لے رہے ہیں، یہ جو کمائی آپ کے ہاتھ میں آ رہی ہے، جا رہی ہے، اللہ کے فضل کو یاد کرو کہ اللہ تیرا دینے والا رب ہے، اس کے ذکر سے کبھی دور نہ ہو۔ آپ بیٹھے ہیں دکان میں، ذکر بھی کرتے رہو خالی وقت میں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ کو یاد کرتے رہو، نماز کے انتظار میں رہو۔ آپ ظہر بیٹھ کے، ظہر پڑھ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، عصر کی نماز کے انتظار میں رہو، اللہ کے ذکر سے کہیں تمہیں مال غافل نہ کر دیں۔ تو یہ مال کے پہلے فتنے کی پہلی صورت یہ ہے کہ مال کے معاملے میں، اس کے حصول میں اپنے آپ کو اتنا مشغول کر دینا کہ رب کے ذکر سے دور ہو رہے ہیں، تو یہ مال فتنہ ہے ہمارے لیے۔ اس کی دوسری صورت یہ بھی ہے کہ مال کا فتنہ
اس ناحیے سے بھی ہو سکتا ہے کہ آدمی مال خرچ کرنے سے، مال خرچ کرنے کو اللہ کے راستے میں، مال خرچ کرنے کو اپنے آپ کو روکے رکھے، ناپسند کرے کہ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرے، اس چیز کو ناپسند کرے کہ یہ تو یہ مال بھی فتنہ ہو جائے گا آدمی کے، آدمی کے لیے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے اپنے آپ کو روکے رکھنا، اپنے آپ کو ٹائٹ کر دینا، جب اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا وقت آتا ہے تو اپنے ہاتھ کو ٹائٹ کر دینا، اپنے ہاتھ کو رکا لینا، آوازیں بلند ہوتی ہے کہ اللہ کے گھر کو دیتے ہوئے چلو، اللہ کے گھر کو بلند کرتے ہوئے چلو، اللہ کے گھر کو آباد کرتے ہوئے چلو، مدرسوں کو آباد کرتے ہوئے چلو، اپنے گھر غریبوں کو مسکینوں کو آباد کرتے ہوئے چلو۔ اپنے ہاتھ کو جو ٹائٹ کر لیتے ہیں رہنے کے باوجود بھی، تو یہ مال فتنہ ہے، یہ مال تبھی فتنہ ہو جاتا ہے۔ خاص طور سے اس میں ایک اہم صورت زکات سے اپنے آپ کو روک لینا۔ زکات جو واجب ہے، نفیل صدقہ دور کی بات، زکات جو واجب ہے، جس زکات کو 2.5% اپنے بچت مال سے جو بچا ہوا مال ہے اس کی مقدار کو پہنچنے کے بعد، ایک سال گزرنے کے بعد اس مال کو خرچ نہ کرنا، صحیح مصرفوں میں اس مال کو خرچ نہ کرنا، تو اس یہ سب سے بڑا فتنہ ہے۔ یہ کہا اللہ رب العزت سورہ توبہ میں کہ یہ جو مال ہے آدمی جمع کرتا ہے، جمع کرتا ہے تو کل یہ مال قیامت کے دن کہیں آگ کی شکل نہ بن جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں کہ آدمی مال جمع کر کے رکھتا ہے، زکات اس کو خرچ نہیں کرتا، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اس مال کو خرچ نہیں کرتا، یہ مال جو ہے کل ایک سانپ کی شکل میں آئے گا، دھسے گا، نوچے گا ہمارے چہروں کو، نوچے گا، کہے گا دیکھ میں تیرا مال ہوں، انا کنز، انا کنز کا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں، تو جسے جمع کرتا تھا نا وہ میں ہوں، دیکھ کل قیامت میں ایسا دیکھنا پڑے، ایسا معاملہ نہ آ جائے۔ تو لہذا اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے روکنا، حیثیت ہونے کے باوجود اپنے ہاتھ کو ٹائٹ کر لینا، تو یہ بھی مال فتنہ ہو سکتا ہے۔ یہی دیکھیے منافقوں کی علامت کیا بتائی اللہ تعالیٰ سورہ توبہ میں، فریح المخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ وکرہوا، یہ فرمایا وکرہوا ان یجاہدوا فی سبیل اللہ، وہ لوگ جو جنگ سے پیچھے ہو گئے وہ خوش ہو گئے، فریح المخلفون بمقعدہم، اپنے بیٹھنے کو، اپنی جگہوں پر رکنے کو اس بات سے خوش ہو گئے، خلاف رسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان تھا جنگ کے لیے نکلنا تھا، مگر منافقین بہانہ بنا کر کے بیٹھ گئے، وکرہوا، اور اس بات کو یہ لوگ ناپسند کرتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اللہ کے راستے میں جنگ کرنے کے لیے نکلے۔ کس کی علامت ہے؟ یہ منافقوں کی علامت ہے، اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں جب خرچ کرنے کا وقت آئے ٹائٹ کر لیں اپنے آپ کو، تو ایمان بھی جو ہے فتنہ ہو جائے گا، اور منافقوں کی علامت ہے۔ یہ مال فتنہ ہے، اس کی تیسری صورت، تیسری شکل ایسے بھی ہو سکتی ہے کہ یہ مال کہاں سے آ رہا ہے، کہاں خرچ کر رہا ہے، یہ مال جو آ رہا ہے ہمارے پاس کہاں سے آ رہا ہے، کیا واقعی حلال طریقے سے آ رہا ہے، بس مال آیا بھر لیا بھر لیا بھر لیا، جس کمپنی میں تو انویسٹ کرتا ہے، جس کمپنی میں تو نے انویسٹ کیا، کہاں سے آ رہا ہے، کہاں سے کما رہی ہے کمپنی، تحقیق کی نہیں، تجھے مل رہا ہے 12% 15% 20%، بس مال مل رہا ہے، لیتے گیا، کہاں سے آ رہا ہے، کہاں سے کما رہی ہے، کوئی تحقیق نہیں، مال کھڑے ہو گئے بازار میں، مال کیسے آ رہا ہے، کس جگہ سے آ رہا ہے، کیا واقعی جو چیز، جو پروڈکٹ تیرے پاس آ رہا ہے حلال ہے حرام ہے، تحقیق نہیں۔ فسأل اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، نہیں واقعی تو ابھی جو تجارت شروع کرنے جا رہا ہے شریعت کے مطابق ہے یا نہیں، ترازو میں تولا یا نہیں تولا، تولنا چاہیے، پوچھنا چاہیے، نہیں معلوم ہے کہ تجارت میں شک ہے، کیا واقعی میری تجارت، میں جس کمپنی میں کام کر رہا ہوں، یا پھر میں جو کمپنی چلا رہا ہوں، جس طریقے سے میں ایک کمپنی کو لے کر چل رہا ہوں، جس طریقے سے میں ایک چھوٹی تجارت بھی اٹھا رہا ہوں چلا رہا ہوں، کیا واقعی یہ حلال طریقہ ہے، جہاں سے مجھے یہ منافع آ رہا ہے،
کیا واقعی یہ حلال ہے؟ تحقیقیں ہم نے نہیں کی، بھاگا ہم نے بھاگا، جب بھاگنا تھا بھاگا، پوچھنے کا موقع بھی نہیں چاہا، کسی سے پوچھنے کا موقع بھی نہیں چاہا. کیوں؟ پوچھوں گا تو مولانا کہہ دیں گے غلط طریقہ ہے، حرام طریقہ ہے، تو اس لیے بھاگتا رہا. اور یہ مال کہاں سے آ رہا ہے؟ کوئی تحقیق نہیں. تو تب بھی جو ہے یہ مال فتنہ ہو سکتا ہے. اسی لیے قیامت کے دن بندے کو دو سوال ہوں گے مال کے تعلق سے. ایک سوال، دو سوال ہوں گے مال کے تعلق سے. لن تزل عبد یوم القیامۃ، لن تزول عبد یوم القیامۃ، کہ بندہ قیامت کے دن ابھی پار نہیں کرے گا. حتی یسأل، یہاں تک کہ اس کو پوچھا جائے گا. دو چیزیں پوچھی جائیں گی مال کے تعلق سے. حتی یسأل عن المال، مال کے تعلق سے اس کو پوچھا جائے گا. من اين اكتسبه، پہلا سوال ہوگا کہاں سے کمایا، اس مال کو کہاں سے کمایا. کیا تو جانا جہاں سے تو کما رہا ہے حلال طریقہ ہے حرام طریقہ ہے؟ کیا تو جانا واقعی اس مال کو کہ سود کا طریقہ ہے؟ کہاں اس مال میں سود آ سکتی ہے؟ کہیں آپ کو فکس پروفٹ مل رہا ہے، فکس پروفٹ آپ حاصل کر رہے ہیں. کیا تمہیں واقعی معلوم کیا کہ فکس پروفٹ حاصل کرنا کہ کیسا ہے، کیا طریقہ ہے؟ کیا اس میں سود کا ملوش، سود کا ملنا، سود کی آمیزش ہے یا نہیں ہے؟ کیا تمہیں واقعی جو ہے تحقیق اس کی؟ آج مال شریعت کے اصول جو ہے، شریعت کے اصول، تجارت کے جو اصول ہیں بہت واضح ہیں، مختصر ہیں. حلال طریقہ جو ہے بہت واضح ہے، مگر یہ قیامت کی ایک آثار ہے، آثاروں میں سے ایک آثر ہے، علامت ہے قیامت کی، کہ آدمی کو جو ہے سود کی طرف جانے کے لیے بہت پیچیدہ کر دیا گیا ہے. تو اس لیے جو ہے ضروری ہے ایک عام آدمی ہوتے ہوئے جو مال وہ کما رہا ہے، جو منافع مل رہا ہے، واقعی وہ تحقیق کر لے، ورنہ یہ مال فتنہ ہو سکتا ہے. یہ بھی ایک فتنہ کی ایک صورت ہے. اسی کے ساتھ ساتھ مال فتنہ ہے، اس کی شکل یہ بھی ہے کہ مال کو باطل طریقے سے حاصل کیا جا رہا ہے، غلط طریقے سے مال کو حاصل کیا جا رہا ہے، تو یہ مال فتنہ ہے. باطل طریقے سے چوری، کسی کی زمین ہڑپ کرنا، کسی کو دھوکہ دے کر کے مال حاصل کرنا ہوتا ہے. چھوٹے چھوٹے تاجر اپنی فروٹ کی گاڑیاں لگاتے ہیں، ترکاری کی گاڑیاں لگاتے ہیں، جی مال دکھایا جاتا ہے، ایک لوگوں کے سامنے ایک قسم کا پھل ہوتا ہے، لوگوں کو دیا جاتا ہے ایک قسم کا پھل. کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے باہر نکلے، مسجد سے باہر نکلے، دیکھا ایک آدمی ریوڑ، اناج کی ریوڑ لگا کے بیٹھا ہوا ہے. ڈائریکٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت خشک، اناج لگنے میں بہت خشک تھا، بہت خوبصورت لگ رہا تھا، بہت تر و تازہ لگ رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا اس اناج کے اندر ہاتھ ڈالے، مال کو نکالا، گیلا مال نکلا. آپ نے پوچھا کیا؟ کہ اللہ کے رسول کچھ دن پہلے برسات ہوئی تھی، وہ گیلا تو نبی پاتی ہے، تو پھر اس کو کیوں اوپر نہیں رکھتا ہوں تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے تیرے پاس یہ مال بھی ہے. اب یہ مال ظاہر کرنا، یہ مال دکھانے کا تیرا کیا مطلب ہے؟ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیسا منا، فرمایا ہم میں سے وہ شخص ہے ہی نہیں، ہمارے منہج پر وہ شخص، ہمارے طریقے پر ہے ہی نہیں وہ شخص جو حرام طریقے سے مال کرنا. من غشنا، ہم میں سے وہ ہے ہی نہیں جو لوگوں کو دھوکا دیتا ہے. کتنے لوگ دھوکا دیتے ہیں، کتنا دھوکا دیتے ہیں، کتنا کما لیں گے دھوکا دے کر کے، کتنا کما لیں گے دھوکا دے کر کے، 100 روپیہ کمانے کی جگہ 200 روپیہ، 150 روپیہ، 5000 روپیہ، کتنا کھائے گا؟ کہ تو کتنا بھی کما، تو کتنا بھی محنت کر، تو کتنی بھی کوشش کر، تیرے مقدر میں لکھ چکا ہے جب تو تیرے ماں کے پیٹ میں تھا تبھی جو ہے تیری تقدیر لکھ دی گئی تھی کہ تو کتنا کھائے گا، کتنا پہنے گا، کتنا جمائے گا اور کتنا چھوڑ کے جائے گا، تقدیر لکھ چکی تھی. جب تجھے کوشش کرنا ہی ہے، ہاتھ پیر مارنا ہی ہے، تو حلال طریقہ کیوں نہ ہو؟ برکتیں آ جائے گی، سکون رہے گا، قیامت کے دن جواب واقعی جو ہے رب کے سامنے کھڑے ہو کر کے جواب دے سکے گا تو. لہذا یہ مال فتنہ ہو جائے گا اگر باطل طریقے سے کھایا جائے. اور کئی یہ باطل طریقے سے کھانے کی اور بھی صورتیں ہیں. ایک خصوصی صورت ہمارے پاس عام ہے، وہ ہے جو طریقہ آسانی سے نکل سکتا ہے اس کو رشوت پہ بدلنا. جو طریقہ
آسانی سے نکل سکتا ہے، جو کام آسانی سے ہو سکتا ہے اس کو مشکل کر کے رشوت پہ بدلنا، باطل کا نکال. یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے مومنوں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے، غلط طریقے سے مت کھاؤ، کیونکہ اللہ کے پاس تجھے جواب دینا ہے. اللہ تعالیٰ جواب، اللہ تعالیٰ سوال کرے گا اس مال کے تعلق سے. اس میں سے ایک اور صورت بھی ہے کہ شادیوں کے وقت لڑکیوں والوں پر جو بوجھ ڈالا جاتا ہے جہیزوں کا، لڑکیوں والوں پر جو ذہنی طور پر لڑکیوں لڑکی والوں کو جو پریشانی دی جاتی ہے لڑکوں والوں کی طرف سے، باطل طریقہ ہے، غلط طریقہ ہے. اپنے بچے کا پوسٹ بتا کر کے، اپنے بچے کا مقام بتا کر کے، اپنے بچے کی کوالٹی بتا کر کے، اپنے بچے کا کوالیفیکیشن بتا کر کے، اپنے بچے کی تعلیم، مقام، مرتبہ، اس کا جو مقام ہے وہ بتا کر کے بھیک مانگا جاتا ہے. یہ باطل طریقہ ہے کہ ہمارا بچہ تو ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، ہمارا بچہ تو اتنا بڑا تاجر ہے، اب اس کے لیے کم از کم اتنا نہ ہو. کیا طریقہ اپنا رہی ہے یہ امت؟ یہ ہندوؤں کا رواج ہے، یہ ہندوؤں کا رواج ہے. یہ ہمارے مسلمان آج کتنا مشکل ہو گیا ہے شادی کرنا، نکاح صحیح طریقے سے کرنا، کم خرچ میں کرنا، لوگ کتنا مشکل بنا لے اپنے آپ. بہت آسان ہوتا ہے نکاح، بہت کم خرچ میں ہوتا ہے نکاح، کتنا اسراف، کتنا اسراف. اللہ کی پناہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے. اسی میں سے مال باطل طریقے سے کھانا یا مال کا فتنہ جو میں بتا رہا تھا اس میں سے ایک ہے یتیم کا مال کھانا. یتیم جس کے انڈر میں، جس جو ہمارے انڈر میں ہوتا ہے، ہمارے ماتحت میں ہوتا ہے، جس کے والد والدہ نہیں ہوتے یا والد نہیں ہوتا، ہم اس کی ذمہ داری لیتے ہیں، اس کا ایک مال ہوتا ہے، چاہے وہ وراثت سے ملے، اب وہ بچپن میں ہے، اس کو نہیں معلوم کیسے خرچ کرنا ہے، کیا طریقہ ہے، اس کا مال لیا جائے. اس کا مال جب ہماری ذمہ داری میں آ جائے، اس کو مکمل حلال طریقے سے، اس کا جو حق ہے باقاعدہ طور پر، جب تک وہ بڑا ہو جائے اس کا حساب ہمارے پاس، پن ٹو پن اس کا حساب ہو، پن ٹو پن اس کا حساب ہو، جب وہ بڑا ہو جائے، خرچ عقل مند ہو جائے، تو اس کا مال اس کو لوٹا دیا جائے. اگر اس کے مال میں سے کچھ بھی غلط طریقے سے اگر کھا لیا جائے، کیونکہ زمانے جاہلیت میں بہت زیادہ ہوتا تھا یہ معاملہ، تو اسی طرف اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں ارشاد فرمایا ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو لوگ یتیموں کا مال ظلم طریقے سے کھاتے ہیں، یقیناً وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہا ہے. وسیصلون سعیرا، قریب وہ جہنم میں بھیج دیا جائے گا، داخل کر دیا جائے گا. تو لہذا یتیم کا مال کھانا، اس سے بھی اپنے آپ کو احتراز کریں، گویا یتیم کا مال کھانا وہ مال ہمارے لیے فتنہ ہے، ہمارے لیے خطرناک ہے. پھر ایک اور صورت یہ بھی ہے، یہ بھی ہمارے معاشرے میں صورتیں تو اس کی شکلیں، مال فتنہ ہے کئی شکلیں ہیں. میں نے جن چیزوں کو نوٹ کیا، میں نے جن چیزوں کو لایا سامنے، اس میں سے اہم جو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے لایا. اس میں سے ایک مال کا فتنہ یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ مزدور کو اپنے ماتحت جو نوکر ہے یا مزدور ہے یا امپلائر ہے، کوئی بھی کام کرنے والا ہے، اس کو صحیح معنی میں وقت پر اس کا حق نہ دینا. اس کی کام لیا جاتا ہے، اس کی محنتیں پسینہ بہایا جاتا ہے، اس کا دن و رات ایک کروایا جاتا ہے، کام کرتا ہے، محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اور جب اس کا حق دینے کا ٹائم آ جاتا ہے تو ٹال مٹول کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مطل الغنی ظلم، ٹال مٹول کرنا یہ مالدار آدمی کا اپنے نوکر کے ساتھ، اپنے مزدور کے ساتھ ٹال مٹول کرنا، یہ بھی ظلم ہے، یہ بھی ظلم ہے. کل قیامت کے دن اس کا بھی اس کو حساب دینا پڑے گا. نوکر محنت کرتا ہے، کام کرتا ہے، اجرت آپ کے پاس اجیر رہتا ہے، اجرت کرتا ہے، مگر اس کو واقعی اس وقت جو ہے اجرت نہیں دیا جاتا، وقت کے وقت اس میں ناپتول کی جاتی ہے، ناپتول کی جاتی ہے، کبھی پیشی کی جاتی ہے. تو یہ مال جو ہے، جب جیسے کہ ہم ظلمت تو روک لیتے ہیں کچھ نہ کچھ مال اس کا، مگر یہ مال ہمارے لیے فتنہ ہو جائے گا، یہ مال بھی ہمارے لیے فتنہ ہو جائے گا. اس لیے حقدار کو، مزدور کو اس کا صحیح حق دینا، یہ مال کا صحیح مصرف ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک بڑی بیماری ہے ہمارے معاشرے کی، آدمی کے پاس دو سے تین بیٹیاں آ گئے، محلے کا بڑا فقیر بن جائے گا. آدمی کے پاس کچھ مشکلات آ جائے، محلے کا بڑا فقیر بن جائے گا. آدمی کے پاس کچھ
اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدرتی طور پر کچھ مصیبتیں آ گئی تو وہ آگے کا بڑا فقیر بن جائے گا. لوگوں سے بغیر حاجت کے بغیر ضرورت کے لوگوں سے مال مانگنا اور اس مال کو جمع کرنا یہ بھی فتنہ ہے بہت بڑا. دیکھیں آج آپ چار بیٹیاں ہو گئی تین بیٹیاں ہو گئی کام کرتے رہتا ہے کمائی میں اس کو ایک 10,000 روپیہ ملتا ہے. اب دیکھتا ہے کتنا محنت کروں لوگوں سے مانگنا شروع کریں گے. وہ مسجد گیا تنہائی میں ملا ایسا مسئلہ ہے میرا چار بیٹیاں ہیں شادی کا وقت ہے لہٰذا کچھ کوشش کیجیے کچھ کریے ہمارے لیے. وہ مسجد سے پھر ادھر بھاگا ادھر بھاگا ادھر بھاگا مال جمع کر رہا ہے مال جمع کر رہا ہے بغیر حاجت کے مال جمع کرتے جا رہا ہے. تجھے کس نے کہا بیٹی کے شادی کے لیے خرچ کرنا ہے؟ کس نے کہا؟ وہ تو لڑکے کا معاملہ ہے وہ تو لڑکے کا معاملہ ہے لڑکے کو خرچ کرنا ہے. تیرے اوپر کوئی فرض نہیں ہے لڑکی کے اوپر کوئی فرض ہی ہے ہی نہیں. شادی کے لیے لڑکی کے لیے خرچ کیا جائے ہے نہیں. تو اس طریقے سے ہاتھ بھی دیکھا فقیر اور سے اور اور سے اور اور سے اور بڑھتے جا رہے محنت کرنے میں اتنی مشکلات گزرتی ہیں. عورتیں بھی اللہ رحم فرمائے کہ ایک تو ایک بھی مانگ رہی ہیں دوسرا اسلام کا نام بدنام کر رہی ہیں بوڑھے کی عزتیں نکال رہی ہیں اسلام کا شرعی جو پردہ ہے اس کا احترام اس کا بے احترام ہو رہا ہے اس کا احترام نہیں ہو رہا. محنت ہی کرنا چاہیے عورتوں کو اگر واقعی کوئی آدمی سرپرست نہیں ہے عورتوں کو سب سے پہلے مکلف بھی نہیں ہے. بچی ہے تو باپ نگرانی کرے گا بیوی ہے تو شوہر نگرانی کرے گا بھائی نگرانی کرے گا بیوی سے پہلے پھر جو ہے جب ماں بن جائے گی بیٹا اس کی نگرانی کرے گا اس کا خرچہ اٹھائے گا. اگر کوئی نگران نہیں ہے تو عورت کے لیے شرعی دائرے میں رہ کر کے کوشش کر کے محنت کر کے کمانا اس کے لیے حلال ہے اس کے لیے جائز ہے. اس محنت کو چھوڑ کر کے نوجوان عورتیں ہوتی ہیں اپنے آپ اپنے اندر طاقت بھی رکھتی ہے کمانے کی اس کے باوجود بھی جو ہے مانگنے کا بھیک مانگنے کا ایک طریقہ اپنا لیتے ہیں. یاد رکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تنزل المسألة بأحدكم حتى يلقى الله تعالى وليس في وجهه مزعة لحم. اللہ اکبر. جو آدمی لوگوں سے پوچھتا ہے جو آدمی تم میں سے جو آدمی لوگوں سے پوچھتا ہے یہاں تک کہ وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اللہ تعالیٰ سے کہ ایک حصہ جو جسم کا چہرے کا جو ایک حصہ ہے اس کا گوشت نکلا ہوا ہوگا اسی معنی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرے گا. یہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہ آدمی کا محنت کرنے کے لیے جنگل جائیں جنگل سے لکڑیاں کاٹیں پھر اس کو لائے بازار میں اس کو بیچے یا اس کو جلائے پھر پکائے اپنے آپ کھائے کھلائے یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے لیے لوگوں کے پاس مانگے. اسلام ہمیں محنت کرنا سکھاتا ہے. اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دی ہیں ہاتھ پیر اللہ نے جو نعمتیں قوتیں دی ہیں اللہ تعالیٰ اس کا صحیح استعمال کرنا چاہیے محنت کرنے حلال روزی کمانے کی طرف اشارہ کرتا ہے. نمازیں نہیں پڑھتے مسجدوں کے باہر بیٹھے رہتے ہیں نمازیں نہیں معلوم ہیں انتظار میں رہتے ہیں نمازیں نہیں پڑھتے گھومتے رہتے ہیں نمازیں نہیں پڑھتے اپنے اوپر جو شرعی حدود ہے رمضان کے روزے میں رکھتے مگر رمضان کو بھی ایک بھیک مانگنے کا مہینہ بنا دیتے ہیں. عجیب و غریب معاملہ ہے ہم مسلمانوں کا بچنا چاہیے. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے بارے میں من سأل الناس تکثرا من سأل الناس تکثرا فإنما يسأل حمرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص لوگوں سے مانگتا ہے مال مال جمع کرنے کے لیے مال اکٹھا کرنے کے لیے لوگوں سے مانگتا ہے تو یقیناً وہ جہنم کی آگ جمع کر رہا ہے چاہے تو اسے کم کر لے یا پھر چاہے تو اس کو زیادہ کر لے. تو لوگوں سے بغیر حاجت کے مانگنا بغیر ضرورت کے مانگنا یہ بھی ایک مال کا فتنہ ہے. اسی کے ساتھ ساتھ مال کا ایک فتنہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے مال کو خرچ کرنا اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے مال کو خرچ کرنا یہ بھی مال کا فتنہ ہے. اللہ اکبر. ابھی قریب میں دیکھا گیا اور اس سے پہلے بھی دیکھا گیا کہ آندھرا پردیش میں ایک مسجد جو سلفیوں کی دیواریں کھڑی ہی تھی اس ان دیواروں کو گرایا گیا اللہ کے گھر کو گرایا گیا اس کے لیے خرچ کیا گیا اس کے لیے حکومت میں پیسے کھلائے گئے. یاد رکھیں یہ مال فتنہ ہے اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے مال کو خرچ کرنا کہیں
پروگرام ہوتا ہے تو اس پروگرام کو روکنے کی کوشش کی جاتی ہے، کہیں دینی اجتماع ہوتا ہے تو اس اجتماع کو مذہب کے نام پر، مسلک کے نام پر اس اجتماعات کو روکا جاتا ہے، اس پہ مال خرچ کیا جاتا ہے، تو سمجھ جاؤ یہ مال بھی فتنہ ہے. اور یقیناً یہ کام کس کا ہے؟ کافروں کا کام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین کفروا ینفقون اموالہم لیصدوا عن سبیل اللہ، یقیناً وہ کافر جو مال خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے، سمجھ جاؤ یہ کافروں کی علامت ہے، سمجھ جائیں کافروں کی علامت ہے، اور یہ مال آدمی کے لیے فتنہ ہو جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ ایک بڑی بیماری، مال کا فتنہ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ وہ مال دکھاوے کے طور پر خرچ کیا جائے، ریا کیا جائے، دکھایا جائے، یا مال صحیح راستے میں خرچ کرنے کے بعد احسان جتایا جائے. زکات غریب کا حق ہے، زکات مسکین کا حق ہے، مگر تو اس غریب کو دیتا ہے، اس مسکین پہ خرچ کرتا ہے، اس کے بعد پھر احسان جتاتا ہے کہ میں نے اس کو دیا، مجھے سلامی نہیں کرتا ہے، میرے سامنے احترام سے جاتا ہی نہیں، میں کچھ کام کوئی حکم دیتا ہوں تو اس کام کو بتا نہیں جاتا. اللہ اکبر. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اے مومنو تم اپنے صدقوں کو جو مال تم نے خرچ کیا ہے احسان کے ذریعے سے اس کو ضائع مت ہونے دو. احسان کر دیا ضائع ہو گیا، احسان کر دیا ضائع ہو گیا، یا پھر دکھاوا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہمارے خاندان میں تو فلاں گھر اس طریقے سے تعمیر کیے ہیں، کیا فٹنگ لگائے ہیں، کیا لائٹ لگائے ہیں، کیا پنکھے لگائے ہیں، کیا ڈیزائننگ کی ہے. اب دیکھنا میں کر کے دکھاؤں گا، میں خرچ کروں گا، یہ دیکھ میرا گھر. اب گھروں کو لوگوں کو بلاتا بھی ہے، مقصد یہ ہے تاکہ واہ واہ کرے، بھائی کیا کر رہا ہے آپ نے، ارے کیا فٹنگیں بنائی آپ نے، کیا چیزیں آپ نے استعمال کی، کیسی کیسی چیزیں آپ نے استعمال کی، یہ دکھاوا. ہاں واقعی جو ہے خرچ کرے اپنے بلایا، مقصد جو ہے اگر دل میں یہ دکھاوا مقصد آ گیا تب وہ گنہگار ہوگا. اگر دکھاوا مقصد نہیں آیا، دکھاوا مقصد نہیں آیا تو ضرور جو ہے اس کا مال کا خرچ کرنا، بنانا جو ہے ضرور اس کے لیے حلال ہو سکتا ہے اور باعث اجر ہو سکتا ہے اگر اہل خانہ کی سنت کی بھی بنایا ہے. تو دکھاوا شادیوں میں دیکھ لیں سب، ہاں کم از کم ابھی میرا ایک بیٹا ہے، ایک ہی بیٹا ہے میرا، کم از کم جو ہے اتنے آئٹم ہونا چاہیے، پکاتی کو بلا کر کے آرڈر دیتا ہے کہ کم از کم نان ویج کے اتنے آئٹم ہونا چاہیے، کم از کم یہ آئٹم ہونا چاہیے، کم از کم لوگ آ کر کے مست ہو کے تعریف کرتے پوچھے. دکھاوا ہے میرے بھائی، دکھاوا ہے. چھوٹے چھوٹے کھجور میں سبزو کے آٹے میں بھی ولیمے ہوئے تو مختصر سے ولیمے ہو سکتے ہیں، جائز ہے. ایسا نہیں کہ ولیموں میں شادیوں میں اتنا اسراف کرے، شادی محل کے لیے اتنا خرچ کرے، شادی محل کے لیے لاکھوں کا لگائے، تو ہم ذمہ دار بن سکتے ہیں ان گھروں کے لیے جو غریب ہیں جن کے پاس طاقت نہیں ہے. ہمارے پاس اللہ دیا ہے ہم خرچ کر دیے، اللہ دیا ہے خرچ کر دیے، غریب کیا کرے گا، اس کے پاس نہیں ہے، اس کے پاس نہیں ہے، غلط راستے کھل جائے. تو اس لیے دکھاوے کے طور پر مال کو خرچ کرنا یہ مال فتنہ ہو سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہی مثال دی کہ الذی ينفق ماله رئاء الناس، لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ جو کرتا ہے اس کی مثال احسان جتا کر کے، جو احسان جو جتاتا تھا خرچ کرنے کے بعد وہی اس کے ہی بالکل مانند ہے. ایک آخری صورت میں پیش کر کے انشاءاللہ اپنے خطبہ جمعہ کو ختم کر دوں. آخری صورت ایک یہ بھی ہے کہ مال آنے کے بعد اپنے اہل خانہ میں صحیح معنی میں ان کے جائز حقوق، مال ہے، مال ہے، مگر ان کے جائز حقوق مکمل نہیں ہو رہے ہیں. شوہر کی طرف سے بچوں کے جائز حقوق مکمل نہیں ہو رہے، بیوی کے جائز حقوق مکمل نہیں. ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ مال تو کماتے ہیں، اللہ تعالیٰ دیتا ہے، مگر مال اس مال کو لے کر جا کے دوستوں میں اڑاتے ہیں، اب خود جو ہے بڑی بڑی ہوٹلوں میں کھا کر کے ختم کرتا ہے اس مال کو. جب گھر میں دیکھا جائے تو گھر میں وہی پکوان، وہی نارمل سا پکوان، خود جو ہے عیش و آرام کے کپڑے پہن رہا ہے، لباس پہن رہا ہے، دوستوں میں گھومتا ہے، پھرتا ہے، مال آتا بھی ہے، مگر اس کا خرچ چکر میں گھر میں کیا چل رہا ہے، گھر میں تو کیا خرچ کر رہا ہے، خود آتا ہے باہر لوگوں میں خرچ کرتا ہے، دیکھو میں خرچ کیا، غریبوں میں خرچ کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے ایک آدمی جو خرچ کرتا ہے کسی غلام کو آزاد کرنے میں، پھر خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں، پھر خرچ کرتا ہے کسی مسکین کے لیے، پھر اس کا چوتھا خرچ ہوتا ہے گھر والوں پر، اپنے اہل خانہ کے لیے خرچ کرتا ہے، تو سب سے اعظم اور سب سے بہتر صدقہ، سب سے بہتر اس کا خرچ کرنا اپنے گھر والوں پر ہے.
تو یہ ترتیب بھی ہے, انسان کی ترتیب ہے. سب سے پہلے اپنے گھر کا دیکھیں, اپنے گھر کے لیے جائز جو حقوق ہیں, جائز جو حقوق ہیں, جو واجبات ہیں بچوں کی تعلیم کے سلسلے میں, ان کے کھلانے پلانے کے سلسلے میں, ان کے سکن کے اعتبار سے, ان کے لباس کے اعتبار سے, سب سے پہلے یہاں دیکھیں, یہاں پر خرچ کرنا یہ سب سے زیادہ افضل ہے. تو لہٰذا یہ کچھ فتنے, یہ صورتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی, اور بھی بے شمار صورتیں ہو سکتی ہیں. میں نے صرف انہی فتنوں کو گنایا, انہی صورتوں کو, شکلوں کو گنایا جو آج ہمارے معاشرے میں رائج ہو چکی ہیں. ہم امت مسلمہ میں یہ فتنے گھس چکے ہیں, یہ طریقے گھس چکے ہیں. تو لہٰذا ایک اہم بات یہ ہے کہ یہ مال کے سلسلے میں کبھی بھی ایک مسلمان کو جو ہے فوری طور پر تعجب میں نہیں پڑنا چاہیے کافروں کو دیکھ کر کے, کافروں کو دیکھ کر کے تعجب میں نہیں پڑنا چاہیے. مال جو ہے کفر اور اسلام کی ایمان کی بنیاد پر نہیں ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بڑے سردار, انبیاء کے سردار, سب سے افضل, قیامت تک ایسا نہیں آئے گا. کیا بتا رہے ذکر کہ کبھی بھی جو ہے پیٹ بھر کر کے لگاتار تین دن چولہا جلائی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تین دن چولہا جلائی, تو ایمان کی بنیاد پر مال نہیں دیتا اللہ تعالیٰ, ایمان کی بنیاد پر مال نہیں دیتا. مال دے کر دیتا ہے, کسی کو بھی دیتا ہے, کسی کو بھی نہیں دیتا, آزماتا ہے, کسی کو دے کے آزماتا ہے, کسی کو نہیں دے کے آزماتا ہے. تو فوری طور پر ایک مسلمان اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھے کہ کافر دیکھو کتنے عالی شان سے جی رہے ہیں, کتنا مست جی رہے ہیں, کتنا بہترین زندگی گزار رہے ہیں, ہمارا دیکھو معاملہ کیسی تنگی میں جی رہے ہیں, کیسے مشکلات سے جی رہے ہیں. ارے آپ بھی کوشش کریں جتنا ملے اس پہ خوش ہو جائیں, جتنا ملے اس پہ خوش ہو جائے. تو یقیناً یہ کافروں کو دیکھ کر کے فوری طور پر تعجب میں پڑنا, اپنے آپ کو کمزور سمجھنا, یہ ہمارے مسلمانوں کی, یہ واقعی پکے مسلمان کی علامت نہیں ہو سکتی. تو لہٰذا حلال روزی ہمیں کمانی ہے, کبھی بھی جو ہے اسلام اس سے نہیں روکتا, مگر روزی میں اتنا مشغول ہو جائے, مال میں اتنا مشغول ہو جائے کہ اللہ کے ذکر سے ہم دور ہو رہے ہیں, تو ایسا مال ہمیں نہیں چاہیے, ایسی تلاشی ہمیں نہیں چاہیے. ہمیں اسلام حکم دیتا ہے کمانے کا, دائرے میں حکم دیتا ہے حلال کماؤ, مگر اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہو. حلال کماؤ اللہ تعالیٰ دیتا ہے, اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرو. حلال کماؤ اللہ تعالیٰ دیتا ہے, اہل خانہ پر خرچ کرو. تو لہٰذا حلال کماؤ اللہ تعالیٰ دیتا ہے, ریاکاری مت کرو, دکھاوا مت کرو. اللہ تعالیٰ دیا ہے تو دکھاوا کرنے کا کیا مطلب ہے, چین بھی سکتا ہے اللہ تعالیٰ. سائیکل کے پہیے کے معنی ہے کبھی نیچے بھی ہوتا ہے, کبھی اوپر بھی ہوتا ہے. تو اس لیے انسان کو اس مال کے فخر میں, اس مال کے گھمنڈ میں انسان کو کبھی جینا نہیں چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مال کے فتنے سے محفوظ رکھے, اور خاص طور سے اس مال کے فتنے کے سلسلے میں اہم دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ بھی سکھائے, اللہم انی اعوذ بک من فتنۃ المال, کہ اللہ ہمیں مال کے فتنے سے محفوظ رکھے, اللہ ہمیں قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حرام طریقے سے محفوظ رکھے, اللہ ہمیں سود سے بچائے, اللہ ہمیں رشوت سے بچائے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے اہل خانہ پر جائز طریقے سے مال خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ کے گھروں کو بلند کرنے میں, اللہ کے راستے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مال خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اقول قولی هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.